सूरह बकरा के मुताबिक हजरत आदम अलैहिस्सलाम में रूह फूके जाने के बाद उनको एक तोहफा दिया गया था, जिसके मुतालिक मैं तफसील से आपको अपने अगले चैप्टर में बताऊंगा। लेकिन फिर एक अजीम शान सजदे का इवेंट हुआ था, जब तमाम फरिश्ते इंसान के सामने यानी आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदे में गिरे थे। आप जरा तसव्वुर करके देखें कि वो अजीम मंजर कैसा होगा कि जब तमाम फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदे में होंगे। वो कितना ताकतवर मंजर होगा। और फिर इन्हीं पहले इंसान यानी आदम अलैहिस्सलाम की पसली से एक जोड़ा पैदा किया गया यानी हव्वा। और हव्वा के इसी नाम की वजह से आज भी सेमेटिक जुबानों में हिव का लफ्ज मौजूद है, जिसका मतलब है हयात यानी एक जिंदा मखलूक। किस कदर खूबसूरत वाकया है, किस कदर हैरान कुन मनाजिर होंगे। लेकिन अब यहाँ से आगे आने वाले चैप्टर्स में मैं ये मानकर चलूंगा कि आप लोग कुरान पाक को कम से कम एक मर्तबा तर्जुमे के साथ पढ़ चुके हैं और इसमें बताए गए तमाम वाकयात से वाकिफ हैं, क्योंकि इन्हीं वाक्यों में से एक वाकया हजरत आदम अलैहिस्सलाम को एक ममनू दरख्त से खा लेने पर जन्नत से निकाल दिए जाने का भी है। पर जब आदम अलैहिस्सलाम, अम्मा हव्वा और इब्लीस और सांप को जन्नत से निकालकर इस जमीन पर उतारा गया या इस अर्द पर उतारा गया, तो आदम अलैहिस्सलाम हिंद में उतरे। हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के मुताबिक उतरते वक्त इनके दोनों हाथ घुटनों पर थे और सर झुका हुआ था, यानी कि रुकू जैसी पोजीशन में थे। हजरत हवा अलैहिस्सलाम जिद्दा में उतरी, इब्लीस बसरा से चंद मील के फासले पर उतरा और हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के मुताबिक उस वक्त वो उंगलियों में उंगलियां डाले आसमान की तरफ देखे जा रहा था और सांप को अशफान में उतारा गया। हजरत अबू जर गफारी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, क्या आदम नबी थे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जी हाँ, नबी भी थे और रसूल भी। हजरत आदम अलैहिस्सलाम दिखने में कैसे थे? इसके बारे में इब्ने अबी हाकिम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि अल्लाह ताला ने आप आदम अलैहिस्सलाम को गंदुमी रंगत और खजूर की तरह लंबे कद या कहें 60 हाथ ऊंचा और ज्यादा बालों वाला बनाया था। और जब उन्होंने इस ममनू दरख्त से खा लिया और छुपाने की चीज जाहिर हो गई, तो खुद को जन्नत के पत्तों से छुपाने लगे और शर्म के मारे इधर उधर भागने लगे। लेकिन तब उनके बाल एक दरख्त में उलझ गए। अबू सदरत हाकिम में हजरत आदम अलैहिस्सलाम की शक्ल सूरत के हवाले से एक वाकया दर्ज है। ये खूबसूरत वाकया इमाम बहीकी की दलाइल नबुवा में भी मौजूद है और इसकी सनदें भी बहुत मजबूत हैं। वैसे तो ये वाकया मैं आपको हजरत आदम अलैहिस्सलाम की शक्ल सूरत के एतबार से सुनाना चाहता था, मगर ये वाकया इतना खूबसूरत है कि मैं इसको पूरे का पूरा आपके सामने पेश करूंगा। हिशाम बिन आस उम्वी रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि एक मर्तबा मैं और एक शख्स रोमन बादशाह को इस्लाम की दावत देने के लिए दमिश्क गए और फिर इस वाक़े में उनके और बादशाह के दरमियान एक तवील मुकालमा भी दर्ज है। लेकिन इसके बाद वो कहते हैं कि हमें कुछ कपड़ों पर बनी चंद तस्वीरें दिखाई गईं, जिनमें से एक कपड़े पर एक बहुत ही खूबसूरत चेहरे की तस्वीर बनी हुई थी, जो हूबहू हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा मुबारक जैसा था। हमसे पूछा गया कि क्या तुम इन्हें पहचानते हो? हमने कहा हाँ, ये हमारे नबी हैं। और ये कहकर हमारी आंखों से आंसू निकल आए, क्योंकि हमें अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद आ गई थी। और बादशाह जो उस वक्त तक खड़ा हुआ ये सब कुछ देख रहा था, वो अब बैठ गया और फिर दोबारा हमसे पूछा, क्या वाकई में ये तुम्हारे नबी की तस्वीर है? हमने कहा हाँ, यही हमारे नबी का चेहरा है। हिशाम रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि इसके बाद हमें इस घर में मजीद चंद तस्वीरें दिखाई गई, जो रेशमी कपड़ों पर बनी हुई थी, जो कि तमाम अंबियाओं की तस्वीरें थी। इनमें से एक काले रेशमी कपड़े पर बड़ी बड़ी आंखों वाले एक शख्स की तस्वीर थी, जिनके जिस्म पर बाल भी बहुत थे, दाढ़ी भी लंबी और घनी थी और सर के बाल लंबे लंबे घने और 2 हिस्सों में तकसीम थे। ये तस्वीर दरअसल हजरत आदम अलैहिस्सलाम की थी। हिशाम रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, क्योंकि हमने अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत को एकदम ठीक और दुरुस्त और ऐन हकीकत के मुताबिक पाया था, तो हमें ये यकीन हो गया कि ये तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की तस्वीर एकदम हकीकत हैं। तो हमने बादशाह से पूछा कि ये आपके पास तस्वीरें कहाँ से आईं? तो हमें बताया गया कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की थी कि इनकी औलाद में से जो अंबिया हैं, इन सबको दिखाया जाए। तो आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में से अंबिया की सूरतें नाजिल हुई थी, जो आदम के उस खजाने में थी, जो सूरज गुरूब होने की जगह महफूज था, जहां से हजरत जुल्करनैन ने इन्हें ले लिया और हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम को दे दिया। इसके बाद वो बादशाह कहने लगा कि मैं तो इसी बात पर खुश हूँ कि अपनी बादशाहत को छोड़ दूं
اگر میں غلام ہوتا تو میں تمہارے ہاتھوں بک جاتا اور تمہاری غلامی میں ہی پوری زندگی گزار دیتا۔ اور پھر بادشاہ نے بہت سارے تحفے دے کر ہمیں وہاں سے رخصت کیا، اور جب ہم نے یہ واقعہ خلیفۃ الرسول اللہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے رکھا تو حضرت ابو بکر صدیق بہت روئے اور کہنے لگے کہ تم اس کے ساتھ اللہ کی توفیق پاتے تو وہ واقعی میں ایسا کر گزرتا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے اس سیریز کے پہلے چیپٹر میں آپ کو بتایا تھا کہ اس سیریز کو لکھنے کے لیے مجھے بہت سارے کلچرز، مذاہب، کئی کتابیں، فلسفے، دیگر کتابیں بھی پڑھنی پڑی ہیں، اور میں نے یہ بات بھی بتائی تھی کہ ہر کلچر اور ہر مذہب میں انسان کے لیے ایک ہی پیغام بھیجا گیا تھا۔ ہاں، لیکن پیغام بھیجنے والے مختلف تھے، وہ پیغمبر مختلف عہد اور حالات میں آئے، لیکن پیغام ہمیشہ سے ایک ہی تھا، اور اس پیغام کو بھیجنے والا وہ بھی ایک ہی تھا۔ اس لیے انسان کی تخلیق کے حوالے سے دنیا کی کسی بھی بڑی اور پرانی مائتھولوجی کی بات کریں، کلچر کی بات کریں، تو اس میں انسان کے مٹی سے تخلیق ہونے کی باتیں ہی ملتی ہیں۔ جیسے میں نے ابھی اسلام کی تعلیمات آپ کے سامنے رکھی کہ کیسے انسان یعنی آدم کو مٹی سے بنایا گیا تھا، ویسے ہی آپ کے سامنے میں ہر بر اعظم سے 32 مختلف کلچرز کے نام رکھنے والا ہوں، اور آپ دیکھیں کیسے شروع سے آخر تک پیغام ایک ہی جگہ سے آیا تھا۔ سمرا، جو دنیا کی سب سے قدیم ترین تہذیب تھی، اس کی مائتھولوجی کے مطابق انوکی نے اپنے خدمتگار کے طور پر انسان کو مٹی سے بنایا، بلکہ اسی تہذیب میں پہلی خاتون کے لیے جو لفظ ملتا ہے وہ ہے ننتی، جس کا مطلب ہوتا ہے دا لیڈی آف دا رب، یعنی پسلی کی عورت۔ ایجپشین، جو کہ اپنے وقت کی ایک بہت ہی ایڈوانس سویلائزیشن تھی، ان کے مطابق بھی ان کے خدا خلون نے انسان کو مٹی سے بنایا۔ گریس کے ماہرین فلسفہ، وہاں بھی پوروڈورس کی لائبریری کے مطابق پرومیتھیس نے انسان کو مٹی اور پانی سے بنایا۔ زراکشت، جو دنیا کے قدیم ترین مذاہب میں سے ایک ہے، اس کے مطابق اہورا مجدا نے انسان کو مٹی سے بنایا۔ چائنیز مائتھولوجی، جو ان تمام تہذیبوں سے ہٹ کر تھی، اس میں بھی نوا نامی خدا نے انسان کو مٹی سے بنایا تھا، اس میں جان پھونکی اور اسے اولاد پیدا کرنے کی صلاحیت دی۔ بیبیلونینز، جو سمرا کے بعد سب سے پرانی تہذیب تھی، ان کی تختیوں میں بھی لکھا ہے کہ نرونساد نامی خدا نے بھی انسان کی تخلیق مٹی سے ہی کی۔ ان تہذیبوں سے ہزاروں میل دور تھائی لینڈ کے لاوریشین مذہب کے مطابق بھی انسان کی تخلیق مٹی سے ہوئی۔ ہوائی جیسے دور دراز کے آئس لینڈز، جن کا ان تمام علاقوں سے زمینی رابطہ نہیں، وہاں بھی نہ صرف پہلے انسان کو غارے سے بنانے کا کانسیپٹ ہے، بلکہ یہاں تک کہ اس انسان کا کاؤنٹر پارٹ یعنی اس کی خاتون اس کے پہلو یعنی پسلی سے نکلی تھی۔ ویسٹ افریقہ، جہاں آج آپ کو سینکڑوں طرح کے مذاہب مل جائیں گے، وہاں پر بھی اوبا تعالیٰ نامی ایک خدا کا کانسیپٹ ہے کہ جس نے انسان کو مٹی سے بنایا تھا۔ یہاں تک کہ نیوزی لینڈ، جو آج تک دنیا کے سب سے کم ایکسپلور کرنے والے ممالک میں سے ایک ہے، وہاں پر بھی مقامی لوگ ایک داستان سناتے ہیں کہ کیسے پہلے انسان کی تخلیق مٹی سے ہوئی اور پھر اس میں روح ڈالی گئی۔ آپ سب نے انکاز اور مایونز کا نام سنا ہی ہوگا۔ یہ میکسیکو کی ایک خونخوار لیکن ایک جینیس تہذیب تھی۔ ان کے یہاں بھی ویرا کوچا نامی ایک خدا نے انسان کو مٹی سے بنایا۔ یورپ کی نارتھس مائتھولوجی دنیا بھر کی سب سے بڑی اور ڈیٹیل مائتھولوجی میں سے ایک ہے۔ وہاں بھی خدا کے ہاتھوں نرم مٹی سے پیدا ہونے والے ایک انسان کا ذکر ملتا ہے جو کہ ایک پہلا انسان تھا۔ پھر کورین کے سنگوٹ یا امریکہ کے ریڈ انڈینز، ایون گوئٹامالا اور میکسیکو، ان سب کے یہاں بھی یہ کانسیپٹ ہے کہ خدا نے زمین کو بنایا اور پھر زمین کی مٹی سے انسان کو بنایا، پھر اسے سوکھنے دیا اور پھر اس سے پہلا انسان بنایا جسے یہ لوگ کی گائے کہتے ہیں۔ منگولیا اور ایسٹ ایشیا میں بھی یہی کانسیپٹ ہے کہ اولگن نے پہلے انسان کو مٹی سے بنایا تھا۔ نائجیریا کے آئیجو کلچرز، جاپان کے ہوکائیڈو آئس لینڈز، کونگو کے ایفے قبائل، میڈاگاسکر کے ملاگاسی قبائل، یہ سب کے سب اس واقعے کو اپنے اپنے انداز میں بتاتے ہیں کہ کیسے خدا نے مٹی کے ایک پتلے میں پھونک ماری اور اسے کیسے ایک زندہ انسان بنایا۔ صرف انڈیا کے اندر 3 آئیڈیالوجی ایسی ہیں کہ کیسے خدا کو مٹی پہنچائی گئی جس سے اس نے انسان بنایا۔ کولیویا اور پیرو کے آئی مارن قبائلز، سائبیریا یعنی رشیا جیسے دور دراز کے کونے، یہ ایک قبیلہ ہے مالی کا جو سینٹر افریقہ میں ہے۔ اسی طرح الاسکا، یا یوں کہوں کہ مجھے دنیا کا ایسا کوئی بھی کونا نہیں ملا جو اپنی اپنی زبانوں میں یہ ذکر نہ کرتے ہوں
کہ خدا نے پہلے انسان کو مٹی سے پیدا کیا اور پھر اس میں خدا نے روح پھونکی۔ کیا آپ لوگ اس کا مطلب جانتے ہیں؟ یہ سب میں آپ کو کیوں بتا رہا ہوں؟ کیونکہ ان سب کا بس ایک ہی مطلب ہے کہ پیغام ایک ہی تھا، پیغام لانے والے کئی تھے، اور دنیا کی کوئی بھی ایسی جگہ، کوئی بھی ایسا کونا، کوئی بھی ایسا علاقہ یا کوئی بھی ایسا دور نہیں تھا جہاں وہ پیغام لانے والے بھیجے نہ گئے ہوں۔ اور اس پیغام کو بھیجنے والی وہ ایک ہی ذات کون ہے؟ قل هو اللہ احد، کہہ دو کہ اللہ ایک ہے۔